और जितना भी हमारा देखने वाला हमारा नाल शामिल होवे उन सारा की गुजारिश है जी के प्रोग्राम ना तुम लाइक भी करो शेयर भी करो और इसमें अपना कमेंट भी लाजमी करो जी। प्रोग्राम गोजरी बैठक में जरा हमारा सुनने वाला है वे भी बजरिया टेलीफोन कॉल शामिल हो सके और बजरिया मैसेज 532379 डायल करके। और जी हम चूंकि आज जिस तरीके प्रोग्राम का आगाज में हमें गल की थी कि आज को दिन जड़ो है वो बड़ो एम है और आज बड़ी एक खुशखबरी मिली यकीनन हम सारा मसला भी खुशखबरी है क्योंकि इस नाल हमारा जो पाकिस्तान है उसको दुनिया में ना और ज्यादा उच्चा हुआ और इसके अलावा जी दुनिया वास्ते भी यह एक बड़ी खबर थी। इस हवाले नाल जी आज प्रोग्राम हम गुफ्तगू करांगा हमारा नाल मेहमान शख्सियत भी तशरीफ रखें और या गुफ्तगू हमारी जी होगी या उर्दू में होगी। और जी हम सबसे पहला तो अपना जो मेहमान है उन्होंने तारफ ही थारा नाल कराता चला जी। हमारा नाल स्टूडियो में मौजूद है सईदुर्रहमान सिद्दीकी और सईदुर्रहमान सिद्दीकी जरा है ये तजियकार भी हैं और इसके अलावा मारूफ ब्रॉडकास्टर भी हैं। सर सबसे पहले तो आपको खुश आमदीद, आप आज आए इतने अहम मौजू पे गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ। जी बहुत शुक्रिया सजदा, थैंक यू। और इसके अलावा चूंकि मैंने बात की अभी आज का दिन जो है वो बहुत खास है सिद्दीकी साहब, उसकी वजह ये है कि कल तक एक माहौल बना हुआ था जो ईरान और अमेरिका के दरमियान जो एक जंग बंदी थी उसका जो टाइम था वो ख़त्म हो रहा था। और डोनाल्ड ट्रंप के अगर आप बयानात देखें ट्रूथ सोशल पे और जो भी उन्होंने अगर किसी टीवी चैनल को इंटरव्यू दिया किसी रेडियो चैनल को इंटरव्यू दिया तो उन्होंने बड़ी सख्त जुबान इस्तेमाल की और उन्होंने कहा कि कोई चारा नहीं है कि इसके बाद जो इसमें तोसी की जाए सीज फायर में और जो ही ये टाइम ख़त्म होगा अगर ईरान मुज़ाकरात के लिए नहीं आता तो हम उस पर बड़ा और सख्त हमला, बल्कि उन्होंने अजीम हमला एक अजीम लफ्ज़ उन्होंने इस्तेमाल किया। और हर कोई जो है वो गुजरी रात तक बड़ा परेशान था और रात सारे लोग यही सोच के सोए कि सुबह अल्लाह जाने हमें क्या खबर मिलेगी। लेकिन जी सुबह उठते ही सबके चेहरे खिल उठे इस खबर से कि पता चला जी कि जो पाकिस्तान की सालिसी की कोशिशें हैं वो आखिरकार रंग लाई और अमेरिका ने यानी कि ये जो सीज फायर है डोनाल्ड ट्रंप ने उसमें तोसी कर दी और तोसी की हमारे जो वज़ीर आज़म है शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसम मुनीर की दरख्वास्त पे। तो क्या कहते हैं इस हवाले से? जी बहुत शुक्रिया। यकीनन बड़ी खुशी की खबर है कि एक जंग ज़दा माहौल जो था उसमें एक अच्छी खबर आई और एक खौफ के साए भी मंडला रहे थे कि सीज फायर की जो डेट अनाउंस की है वो ख़त्म होगी, जो खुदा न खास्ता दोबारा वो आग और खून का खेल दोबारा ना शुरू हो जाए जिसमें बहुत सारे बेगुनाह ईरानी लोग शहीद हुए, बच्चे शहीद हुए, स्कूल की इमारतों को निशाना बनाया और एक बड़ा एक खौफनाक मंजर था। अल्हम्दुलिल्लाह वो सीज फायर में तोसी हुई और सीज फायर में तोसी का क्रेडिट यकीनन पाकिस्तान को जाता है। पाकिस्तान ने बड़ी जानफशानी के साथ इस मामले को लिया और वज़ीर आज़म पाकिस्तान भी अरब मुल्कों में गए, तुर्की में गए, वहाँ जो है ना बातचीत की और उनको बताया कि इस खत्े में उनके वाले से कि कौन कौन सा मुल्क क्या क्या किरदार अदा कर सकता है। फील्ड मार्शल खुद ईरान गए और ईरान का बड़ा उन्होंने तफसीली विजिट किया और वो तमाम अहम शख्सियात से मिले और क़याम अमन के हवाले से जो बातचीत है उसको आगे बढ़ाने के लिए और ईरान में जुल्म ज़्यादती और जंग जदल का बाजार ख़त्म करने के लिए बड़ा एक जानदार किरदार फील्ड मार्शल और प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान का रहा। साथ साथ अमेरिका के साथ भी पाकिस्तान के मुसलसल राब्ते थे और अमेरिका को भी पाकिस्तान ने ये बात बावर करवाई कि ये जंग उसके भी फायदे में जो है ना वो नहीं है और अमेरिका भी तनहा जो है ना वो है और उम्मत मुस्लिमा तो ईरान के साथ है ही बल्कि दुनिया की भी हमायत ईरान के साथ हो रही है। तो इसलिए अगर अमेरिका अपनी इज्जत चाहता है तो इस जंग से पीछे हट जाए। तो पाकिस्तान की बात अमेरिका ने भी सुनी और डोनाल्ड ट्रंप मुसलसल अपने ट्वीट के जरिए से भी मीडिया में गुफ्तगू के जरिए से भी पाकिस्तानी फील्ड मार्शल और वज़ीर आज़म पाकिस्तान का बरमला जिक्र भी करते रहे, तारीफ भी करते रहे और उनकी अमन के लिए कोशिशों को अप्रिशिएट भी करते रहे। मैं समझता हूँ कि सजदा शुक्र बजा लाना चाहिए हम पाकिस्तानियों को कि अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को जो इज़्ज़त अता फरमाई, अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को जो मुकाम अता फरमाया, अल्लाह ताला ने इस शर में से अल्लाह ने जो खैर का पहलू पाकिस्तान के लिए निकाला, मैं समझता हूँ कि बड़ा काबिल फ़ख्र है और अब अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान दुनिया की क़यादत कर रहा है बिल्कुल और वो पाकिस्तान के जिसके दुश्मन उसको दहशतगर्द कहते हुए नहीं थकते थे। वक्त साबित किया कि पाकिस्तान अमन का एक अलंबरदार है, अमन का एक दाई है और अमन को यकीनी बनाने के लिए
عملی اقدامات کرنا بھی جانتا ہے، اور ہوا بھی ایسے ہی جو ابھی تک کی صورتحال آپ کے سامنے ہے۔ بالکل، اور یقیناً جی ہماری جو سول قیادت ہے، ہماری جو فوجی قیادت ہے، یقیناً جی وہ دایات کی مستحق ہے، اور ان کی کوششیں رنگ لے آئیں، اور دنیا بھر میں پاکستان کا نام ایک دفعہ پھر بہت زیادہ بلند ہوا، اور اللہ کرے یہ نام اسی طرح سے بلند رہے، اور انشاءاللہ جی بلند رہے گا۔ اور دوسری بات یہ بتائیں کہ ایک طرف تو یہ سیز فائر ہے، اس میں تو توسیع کر دی، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا جو ایک وہ ابنائے حرمز پہ ناکہ بندی جو ہے وہ قائم رہے گی۔ تو اس حوالے سے آپ کیا دیکھتے ہیں کہ اس ناکہ بندی سے ایران کے لیے کس قدر کی جو مشکلات ہیں، یا دنیا کے لیے کس طرح کی مشکلات جو ہیں وہ پیدا ہونے جا رہی ہیں؟ دیکھیں، اپنا ہرمز پہ تو اس وقت کنٹرول ایران کا ہے، اور ایران کا کنٹرول بنتا بھی ہے اس اعتبار سے کہ دیکھیں، آپ نے ایک ملک کو کے خلاف ایسی جنگ چھیڑ دی جس کا کوئی جواز نہیں تھا آپ کے پاس۔ ایک ملک کو آپ نے تباہ و برباد کر دیا، اس کی لیڈرشپ شہید کر دی، اس کی املاک تباہ کر دی، اس کے تعلیمی ادارے آپ نے تباہ و برباد کر دی، اتنا بڑا آپ ان کا کھیل کھیلا۔ تو ایران کو تو یہ حق حاصل ہے کہ اپنے دفاع کے لیے ہر وہ اقدامات اٹھائے جو اس کو اٹھانے چاہیے۔ اسرائیل کو نشانہ بنانا ہو یا ابنائے ہرمز میں جو ہے نا انہوں نے اپنا اپنا کنٹرول کنٹرول کرنا ہو، ایران کا حق ہے، اور بالکل ایران کا حق۔ امریکہ دیکھیں، امریکہ بھی ظاہر ہے اس وقت جو بات چیت کر رہا ہے اس کو اپنا ایک پریشر کا تاثر بھی دنیا میں دینا ہے، آخر وہ اپنے آپ کو سپر پاور کہتا ہے دنیا کے اندر۔ تو امریکہ بھی یہ بیان تو آ رہے ہیں امریکہ کی جانب سے، لیکن ساتھ ساتھ جو اچھی بات یہ ہے کہ گفتگو شنید کا سلسلہ بھی آگے جو ہے نا بڑھ رہا ہے، اور دنیا ساری اس کا خیر مقدم کر رہی ہے۔ دونوں فریقین اس پہ راضی ہیں، اور دونوں فریقین پاکستان پہ اعتماد کر رہے ہیں، اور میرے خیال میں یہ چیزیں ساتھ ساتھ چلتی رہیں گی جب تک کہ مکمل امن قائم نہیں ہو جاتا، اور مذاکرات کے نتیجے میں کوئی حتمی چیز سامنے نہیں ہے۔ چھوٹی موٹی چیزیں ہوتی رہیں گی، ہو سکتا ہے کوئی مس ایڈونچر بھی ہو جائے، ہو سکتا ہے کہ کوئی نہ کچھ ایسی بات ہو جائے۔ آپ نے دیکھا ہوگا دنیا میں اس سے پہلے جتنے مذاکرات ہوئے ہیں، مذاکرات کے ساتھ ساتھ یہ چھوٹی موٹی چیزیں بھی ساتھ ساتھ چلتی رہتی ہیں، لیکن خوش آئند بات یہ ہے کہ دونوں ملک راضی ہیں اس کو آگے بڑھانے میں۔ دنیا اس کی سپورٹ کر رہی ہے، اقوام متحدہ اس کی سپورٹ کر رہی ہے، اور پاکستان اس کی قیادت اس وقت جو ہے نا وہ کر رہا ہے۔ یہ خوش آئند جو ہے نا بات ہے، اور ہمارے خطے کے لیے، پاکستان کے لیے ایک اچھی خبر ہے۔ پاکستان کی اکانومی کو فائدہ ہو رہا ہے، اور ہماری معیشت بلند ہو رہی ہے۔ پھر ہمارا جو بحر عرب، جو کراچی جو ہے نا پورٹ، وہ آباد ہو رہا ہے۔ اگر ابنائے ہرمز کی ناکہ بندی ہے تو جو اس وقت تاریخی ریکارڈ پورٹ پہ ٹریڈ ہو رہی ہے، اس سے پہلے کبھی اتنی زیادہ ٹریڈ اور اتنی زیادہ بین الاقوامی جو ہے نا جہاز لنگر انداز نہیں ہوئی جتنے آج کل وہاں پہ ہوئے۔ تو وہی بات میں آپ کو دوبارہ ریپیٹ کروں گا، اللہ تعالیٰ ہر شر میں سے خیر کا پہلو نکالتا ہے۔ پاکستان کے لیے خوشخبری ہیں، پاکستان کے لیے جو ہے نا بہت ساری چیزیں ایسی فیوچر میں ہو رہی ہیں، بہت سارے معاہدے ہو رہے ہیں دنیا کے ملکوں کے ساتھ، پھر جو ہے نا روس کے ساتھ ہمارے ایگریمنٹس ہو رہے ہیں، فیوچر میں ایران کے ساتھ ہمارے تیل اور گیس پہ بات چیت ہوگی۔ اس کے علاوہ جو ہے نا عرب میں، سعودی عرب میں آپ کی امریکی فوج کی جگہ پاکستانی فوج کو دفاعی معاہدہ ہو گیا، اور دفاعی سارا کنٹرول پاکستان کے پاس ہے۔ اور وہ جگہ کہ جہاں پہ ہماری فوج نہیں تھی اور شاید کہیں سے ہمیں خطرات بھی تھے جیسے کہ اسرائیل ہے، وہ بھی اب ہمیں ایک تو سعودی عرب کا دفاع ہو گیا، دوسرا اپنے دشمنوں کو بھی مانیٹر کرنے کے لیے ہمیں ایک قریب ترین جو ہے نا مضبوط بیس جو ہے نا میسر آ گئی۔ پھر یہ کہ سعودی عرب کے پاس ساری کی ساری امریکی ٹیکنالوجی ہے، پاکستان کے پاس چائنیز ٹیکنالوجی زیادہ ہے۔ تو پاکستانی فوج کو یہ دنیا کی وہ واحد فوج جو اس کو موقع ملے گا، وہ بیک وقت چائنی فوجی ساز و سامان اور امریکی فوجی ساز و سامان سے بیک وقت مستفید ہو سکے گی، اور دنیا کی دو بڑی جو فوجی ٹیکنالوجیز ہیں اسے پاکستان آرمی کو جو ہے نا دسترس جو ملے گی، پاکستان ایئر فورس کو جو ہے دسترس ملے گی۔ ایک ایسی اپرچونٹی جو سے ہٹ کے ایک تو معاشی طور پہ آپ کو فائدہ ہو رہا ہے، فوجی اعتبار سے فائدہ ہو رہا ہے، دوسرا یہ کہ آپ جنگی جو ٹیکنیکس ہیں اس کے اعتبار سے ٹرینڈ ہو رہے ہیں، دفاعی اعتبار سے جو ٹرینڈ ہو رہے ہیں۔ تو یہ بہت ساری چیزیں، پھر ہمارے جو JF-17 ہے جہاز، اس کی جو مقبولیت دنیا بھر میں آپریشن بنیاد مرصوص کے بعد ہوئی، اس کی ریکارڈ آرڈرز آ رہے ہیں، اور دنیا خریدنا چاہ رہی ہے۔ پاکستان نے چائنا کو بھی اس پہ اعتماد میں لیا، اور چائنا کو کوئی اعتراض نہیں کہ پاکستان کی ٹریڈ کرے۔ اب یہ آرڈرز اتنے زیادہ ہیں کہ پاکستان سارے دست اپنے آپ کو اس طرح کیپیبل کر رہا ہے کہ اپنے آرڈرز پورے کر سکیں۔ تو صرف اگر JF-70 ہی ہم بیچنا شروع کر دیں تو الحمدللہ پاکستان کی معیشت ہم زمین سے اٹھا کے اسمان پہ لے کے جائیں گے۔ یہ وہ پاکستان ہے کہ جس کو دشمن بڑا کمزور اور بڑا حقیر سمجھتے تھے، اور تکبر والے الفاظ استعمال کرتے تھے۔ اللہ نے دشمن کے منہ پہ ایسی ہی چپیڑ برسائی ہے، اور پاکستان کو اتنی ہی عزت فراہم کی ہے۔ تو یعنی عزت اور ذلت اللہ کے ہاتھ میں، اور اللہ تعالیٰ نے یہ پاکستان پہ یہ چیز ثابت کی ہے۔
बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं है। और ख़ास तौर पे हम देखें तो जो ऑपरेशन बनियानुल मरसूस हुआ उसके बाद पाकिस्तान की इज़्ज़त में बेपनाह इजाफा किया। हालांकि भारत ने तो ये जो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया 22 अप्रैल को, चूंकि आज 22 अप्रैल भी है तो इस हवाले से बात करना मैं ज़रूरी समझती हूँ। तो उसने तो ये ऑपरेशन किया इसलिए कि इसका इल्ज़ाम पाकिस्तान पे लगा के दुनिया की नज़रों में पाकिस्तान को गिराया जाएगा। लेकिन वही बात है कि अल्लाह पाक बेहतर जानता है। और उसके बाद जो ऑपरेशन बनियानुल मरसूस हुआ उसके बाद पाकिस्तान की इज्जत में बेपनाह इजाफा हुआ। अच्छा, ये जो सफारतकारी में कामयाबी हो रही है पाकिस्तान को, पाकिस्तान की जो आला क़यादत है उसको दुनिया भर में पजीराई मिल रही है, हर कोई पाकिस्तान का नाम ले रहा है। पाकिस्तान और ख़ासतौर पर इस्लामाबाद जो इस वक्त बड़ी अहमियत रखता है पूरी दुनिया के लिए। और चूंकि मुज़ाकरात पहले भी हुए और दोबारा भी इस्लामाबाद में होने जा रहे हैं, तो इस हवाले से आप देखें कि मोदी सरकार के जो उनके अंदर से उन पे जो तनकीद हो रही है उसको आप कैसे देखते हैं? देखिए, मैं नहीं समझता कि भारत अब इस काबिल रहा है कि उसको डिस्कस किया जाए। भारत की मिसाल ऐसी बन चुकी है कि सियानी बिल्ली खंबा नोचे। अब उनसे तो कुछ हुआ नहीं सिवाय पाकिस्तान को बदनाम और जलील करने के। और पाकिस्तान ने अमन का और दुनिया की क़यादत का ताज अपने सर पे सजा लिया है। तकलीफ तो हो रही है, मरोड़ तो उनके पेट पे उठ रहे हैं। और जैसे कि उनके एक वजीर दिफा उनकी तरफ से मुतनाज़ा बयान आया, बड़ा तकब्बर वाला बयान आया सामने, बड़े गंदे और गलीज सफारती लैंग्वेज। दुनिया की तारीख में आप किसी भी मुल्क के जरिए से ऐसे अल्फाज नहीं मिले होंगे जैसे भी भारत जैसे गलीज उस शख्स ने दिए पाकिस्तान के हवाले से। तो ये तो उनकी एक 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 जो है ना वो जिल्लत है। और वो जिल्लत अपनी छुपाने के लिए पाकिस्तान पे फिर रवायती इंडिया को किसी दुश्मन की मेरे ख्याल में जरूरत है, वो खुद ही अपने लिए काफी। हाँ, और नरेंद्र मोदी जैसा जो हुक्मरान उनको मिला है, मैं समझता हूँ कि आप पाकिस्तान को भारत की तरफ तवज्जो देने की बजाय अपने आप को आगे बढ़ाना, यानी भारत अब इतना अहम रहा ही नहीं है कि उस पे बात की जाए। भारत में इस वक्त नरेंद्र मोदी वो काम कर रहा है जो शायद पाकिस्तान भी नहीं कर सका। यानी वो भारत को तबाह बर्बाद करने के लिए काफी है। फिरकावारी उसने वहाँ फैला दी, हिंदू मुस्लिम फसाद उसने वहाँ फैला दिया, भारत को सफारती तौर पर तनाव उसने कर दिया। भारतीय फौजी ताकत का जो बड़ा घमंड था कि हम बहुत बड़ी कोई बला है, वो एक्सपोज इस मोदी ने करवा दी। आपने जो राफेल है उनकी इज्जत भी खराब कर दी। बिल्कुल बिल्कुल, आज हम पहलगाम वाकये का भी बना रहे थे, तो वही पहलगाम वाकये को बुनियाद बना के तो उन्होंने जनाब अपने आप को एक्सपोज कर दिया। यानी सफारती तनाई, ये वो भारत था जो कश्मीर के अंदर वो करवा रहा था जी, दुनिया के सारे मुल्क इकट्ठे किए हुए थे। ठीक है, G20 उसने इवेंट करवाया, मौलाना आजाद में इंटरनेशनल स्टेडियम में इंटरनेशनल मैचेस करवा के पैगाम दिया। और हम पता नहीं कहाँ से धूल झोंक रहा था ना पूरी दुनिया की नजर। और वो सारी चीजें कहाँ गई? वो सारी चीजें बिल्कुल एक राई के पहाड़ की तरह जमीन बोस हो गई। और आप लोग जो है ना दुनिया के सामने नंगे हो गए कि आपकी औकात, आपकी ये इंतहा पसंदी पे वो है मोहब्बत। तो भारत पे तो मेरे ख्याल में हमें डिस्कस करने की जरूरत नहीं है। वो खुद अपने आप को एक्सपोज भी कर रहे हैं और अपनी खुद वो चीजें दुनिया यानी अपनी रुसवाई का सबब भारत खुद बन रहा है। अच्छा, गुज़श्ता रात की बात है, अमेरिका ने चूंकि कुछ अशखास जिनकी तादाद 14 बताई जा रही है और इसके अलावा वो कंपनियां जो कि UAE में और इसके अलावा तुर्किया में और ईरान में भी जो कंपनियां के ईरान को जंगी साजो सामान और हथियार जो दे रही थी उन पे पाबंदी आयद कर दी। तो इन पाबंदियों के नतीजे में ईरान आया, उसमें उसके जो एक इरादे हैं, जिस तरह से वो लड़ रहा है, उसमें कुछ कमजोरी आ सकती है। देखिए, पाबंदियां कोई नई बात नहीं, पाबंदियां तो शुरू से थी उन पे। दुनिया में आपने उनको तनाव तो कर दिया था। और दुनिया माशी पाबंदियां इस कदर थी, फौजी पाबंदियां तो चलो है ही है, माशी पाबंदियां भी कि जो कोई भी जवाज नहीं है आपका उसको करने का, लगाने का। आपने की उसका नतीजा क्या निकला? आपकी जिल्लत की शक्ल में आपकी ताकत का घमंड भी टूट गया। जैसे इंडिया की ताकत का घमंड पाकिस्तान में हमले के बाद टूट गया, ऐसी अमेरिका की ताकत का घमंड टूट गया ईरान में हमले के बाद। अब वो कौन सी सुपर पावर है कि जो एक कमजोर लुटे पटे मुल्क, पाबंदी ज़दा मुल्क से जूते खा गया, जलील हो गया, रुसवा हो गया। और उसका बगल बच्चा इसराइल जो है ना, उनको पनाह नहीं मिल रही अपनी जेर जमीन जो है ना वो कमीन गांव में, वहाँ भी वो खौफजदा है। आपने देखा पिछले दिनों वीडियोस भी आई होंगी हुक्मरानों की कि वो जेर जमीन पनाह गांव में भी ईरान से खौफजदा। तो ये तो इससे ज्यादा आपको समझने के लिए और क्या चीज चाहिए यार कि भाई आप कहाँ खड़े इन पॉलिसी की वजह से? भाई बर्दाश्त करें ईरान को बर्दाश्त करें, मुसलमानों को बर्दाश्त करें। एक हकीकत है, ईरान मुसलमान एक हकीकत है। आप ये जुल्म ज्यादती का बाजार खत्म करें, आप अपनी ताकत के नशे से जरा बाहर आए। हकीकतें बदल चुकी हैं, वो वक्त नहीं रहा कि जब आप ताकतवर थे, अब आप ताकतवर नहीं है, ये बात आप मान जाए। और हम अमेरिका के दुश्मन नहीं समझता, हम पाकिस्तान की दोस्ती है, ताल्लुकात है, हम भी अमेरिका के बारे में वो जज्बात नहीं रखते।
ہم اسرائیل کو نہیں مانتے, ہم انڈیا کو نہیں مانتے, ہم ایران کے ساتھ ہیں. بالکل. لیکن یہ کہ جو آپ کی غلط پالیسیز ہیں ان پہ ہم تنقید تو کریں گے, یہ آپ کی غلط پالیسی تھی. اور آپ کے اندر بھی, امریکہ کے اندر بھی اس وقت لوگ اس پہ اٹھے, انہوں نے بات کی ہے. امریکہ میں جو آپ پیٹیشن جماتے ہیں وہ بھی کہہ رہی ہیں آپ کو کیا چٹی پڑی تھی, ادھر بھول گئے آپ کو کیا تھا اسرائیل کے لیے, آپ نے اپنے آپ کو تباہ و برباد کر دیا. اسرائیل کو بچاتے بچاتے آپ نے اپنا بانڈا پھوڑ دیا کہ آپ کیا سپر پاور. تو وہاں سے بھی تنقید ہو رہی ہے. تو ہم تو چاہتے ہیں کہ امریکہ کو جو ہے نا ایسے اقدامات جو ہے نا یعنی اپنے فیصلوں پہ نظر ثانی کرے. آپ دیکھیں نا کہ ایسا بھی ہوا ہے کہ یعنی کہ یہ تجزیہ نگار بھی یہ بات کہتے ہیں, اور امریکہ کے اندر سے بھی یہ آوازیں آ رہی ہیں کہ جتنے بھی صدور آئے امریکہ میں ان سب کو یعنی اسرائیل نے کہا ایران پہ حملے کے لیے, لیکن کوئی بھی آمادہ نہیں ہوا. لیکن ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ اس پہ اس کی باتوں میں آگے, اور اس کی وجہ سے انہوں نے ظاہر ہے بہت زیادہ نقصان بھی اٹھایا. اچھا, نیٹو جو ممالک ہیں یقیناً ان سے آپ دیکھتے ہیں آج کل کے ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے بڑا شکوہ کرتے نظر آتے ہیں. اور آپ کیا سمجھتے ہیں اب کوئی نیا اتحاد بننے جا رہا ہے دنیا میں؟ دیکھیں بڑی زبردست بات کی ہے. دیکھیں امریکہ نیٹو سے بھی ہاتھ کھو گیا. ٹھیک ہے, نیٹو جو ہمیشہ امریکہ کا بغل بچہ, اور وہ آرڈر دیتے ہوئے یہ سر کہہ کے وہ آ جائے گا, انہوں نے انکار کر دی. انہوں نے کہا بھائی ہم آپ کے ساتھ جو ہے نا وہ نہیں ہے اس میں. برٹن ہمیشہ امریکہ کے ساتھ کھڑا تھا, بالکل ہر جگہ. ٹھیک ہے, تو وہ اب ان کے ساتھ کھڑا نہیں ہے. تو آپ نے کیوں ایسا کام کیا کہ جس کے ذریعے سے آپ نے امریکہ کا ایک وہ تھا بھرم وہ ریزہ ریزہ کر دیا. ہمیں خوشی نہیں ہے کہ امریکہ کمزور ہو یا ہمیں امریکہ سے کوئی دشمنی بنی ہے, لیکن آپ خود اگر اپنے دشمن بنے ہوئے تو دنیا آپ کو کیا کرے گی. تو دیکھیں وہ نیٹو یہ ایک لائن تو کھینچ رہی ہے, اس سے یہ ظاہر ہو گیا کہ امریکہ جو ہے نا نیٹو سے تقریباً ہاتھ کھو بیٹھا ہے. دوسری جانب جو ہمارے لیے اچھی خبر ہے وہ یہ ہے کہ ایک اچھا اتحاد بن رہا ہے جس میں ایران بھی شامل ہوگا, ترکیہ بھی ہے, اس میں پاکستان بھی ہے, اور اس میں سعودی عرب بھی ہے, اور کچھ حد تک قطر اور متحدہ عرب امارات بھی فیوچر میں ہمارے ساتھ جو ہے نا وہ آ سکتا ہے. پھر ہمارے ساتھ آذربائیجان سے اتحاد میں آ سکتا ہے. ایک بہت بڑا بریک تھرو ہے اس کنفلکٹ کے ذریعے. پاکستان ایران بارڈر سیف نہیں تھا, ایران کی طرف سے مسائل تھے, خطرات تھے, لیکن پاکستان نے اس کو دل میں رکھ کے اس وقت ایران کو کمزور نہیں کیا. پاکستان کھلم کھلا ایران کے ساتھ کھڑا ہو. ایرانی لیڈرشپ کو اس بات کا احساس ہوا یار یہ وہ پاکستان ہے کہ ہم انڈیا کے ساتھ مل کے چار باغ پہ بیٹھ کے ان کو نقصان پہنچانے والوں ہمیشہ نقصان پہنچانے کی سوچ, تو وہ ان کو بھی احساس ہوا. اور اللہ تعالیٰ نے پاکستان سے ٹھیک فیصلے کروائے کہ پاکستان نے ٹھیک وقت میں ٹھیک فیصلہ کیا. اگر نفرت یا انتہا پسندی پہ مبنی ہماری خارجہ پالیسی ہوتی تو ہم ایران کے ساتھ نہ ہوتے, امریکہ کے ساتھ ہوتے. تو ہم نے سعودیہ کو بھی ساتھ رکھا, امریکہ کو بھی ساتھ رکھا, اور ایران کا وہ جو ایک اعتماد ہے نا وہ اب ہم پہ اس قدر آیا ہے کہ ہمارے فیلڈ مارشل جیسے ایران گئے, اس کا مطلب کیا ہے کہ ایران آپ سمجھیں کہ دوسرا پاکستان ہو گیا. بالکل کوئی شک نہیں, کوئی شک نہیں. اور کتنا والہانہ استقبال کیا گیا, وہاں پہ ترانے بنائے گئے فیلڈ مارشل کے لیے, اور اسپیشلی پرتپاک استقبال کیا گیا. یقیناً یہ بڑی خوشائند بات ہے. اور آخری سوال میرا یہ ہے, چونکہ ظاہر ہے امریکہ ایک طرف تو اپنی جو شرائط ہیں ان سے پیچھے نہیں ہٹ رہا, اور ایران جو ہے وہ شرائط ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. ظاہر ہے ہر ملک کو اپنے دفاع کا حق حاصل ہے. تو کیا سمجھتے ہیں کہ یہ مذاکرات ہوں گے اور کامیاب ہو پائیں گے؟ جی دیکھیں شرائط تو میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا کہ مذاکرات میں ساتھ چیزیں چلتی رہتی ہیں. کہ ایک ہارڈ لائنر ہوتا ہے, دوسرا بھی ہارڈ لائنر ہوتا ہے, اور وہ کم سے کم چیزوں پہ اکتفا کرنے کے لیے یہ لائن دکھتا ہے. کیونکہ کہتے ہیں نا کہ ایرانی جو قیادت جو پہلی ظاہر جو نئی قیادت ابھی آئی ہے اس میں زیادہ لوگ ہارڈ لائنر ہیں, وہ اس چیز کو تسلیم نہیں کرتے. نہیں دیکھیں ایران میں سمجھتا ہوں کہ اب جو قیادت ہے یہ لیبرل قیادت ہے, وہ بات چیت کرنا چاہتی ہے, وہ سافٹ ہے, وہ دنیا کے معاملات سمجھتی ہے, سمجھتی ہے. اور وہ تو دیکھیں اب ایران کا تو حق ہے. ایران جو بات کر رہا ہے کہ آپ نے ہمارے انفراسٹرکچر تباہ کیے, یہ بنا کے دیں, آپ نے حکومت پہ ہمارے آپ کو تسلیم کیا جائے, باقی ان کا وہ حق ہے. ٹھیک ہے, پہلے سے بھی تھا, اب بھی ہے. پھر اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ یقین دہانی کروائیں گے دوبارہ آپ اٹیک نہیں کریں گے, اور ایٹمی اس پہ کام پہ اتفاق کیا. تو آپ امریکہ کیا چاہتا ہے؟ اگر آپ وہ ایک آزاد بولا کہ آپ اس کو اپنی کالونی تو بنانے چلے, نہ وہ کالونی بنے گا. آپ آئے تھے نا رجیم چینج کرنے کے لیے, رجیم چینج ہوئی, الٹا ایران کی جو مذہبی حکومت ہے اس کو اور بھی حمایت ملی آپ کے اس کام کی وجہ سے. تو اب آپ سمجھ جائیں کہ بھائی گیم آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے, عزت اسی میں ہے کہ پتلی گلی سے نکل جائیں اور آپ یہ معاملات حل کریں. بالکل. اور ایران کی جو عزت ہے اس میں اضافہ بھی ہوا, بہت سارے لوگ بھی اس کے ساتھ شامل ہوئے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ بھی دیکھتے ہیں نا کہ امریکہ جو ہے وہ کوئی نہ کوئی ایسی سیف کوئی سائٹ ڈھونڈ رہا ہے کہ جہاں سے اس کو اس جنگ سے نکلنے کا ایک موقع مل جائے. اور اللہ کرے ہماری جو نیک خواہشات ہیں, نیک دعائیں, وہ یہی ہیں
کہ اللہ کرے یہ مذاکرات کامیاب ہو جائیں اور امن جو ہے وہ قائم ہو. یقیناً یہ امن نہ صرف مشرق وسطیٰ بلکہ ہم سب کے لیے بھی بے حد اہمیت کا عمل ہے. بہت بہت شکریہ جناب سعید الرحمان صدیقی, آپ آئے, آپ نے اتنی زبردست گفتگو کی. آج چونکہ بہت خاص دن تھا, خوشی کا دن بھی تھا, ہم نے کہا اس حوالے سے ہم بات چیت لازمی کریں. بہت شکریہ آپ کا, شکریہ, آپ نے اپنے پروگرام میں موجود کیا. بہت شکریہ.